बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम निमरा है। मैं एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी। मैंने तालीम हासिल की तो मेरे वालिदैन को मेरी शादी की फ़िक्र पड़ गई। हत्ता कि मुझे कोई ख़ास मसला नहीं था, मगर हर वालिदैन की तरह उन्हें भी मेरी शादी की फ़िक्र थी, जिसकी वजह से मेरे लिए हमारी हैसियत का लड़का ढूंढा जाने लगा। मैं अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थी। मैं इनसे दूर होना नहीं चाहती थी, मगर हर लड़की की तरह मुझे भी शादी करनी ही थी। रिश्ते वाली मासी जिस भी लड़के को लेकर आती, मेरे वालिदैन कुछ न कुछ कहकर इसे रिजेक्ट कर देते। अब तो मैं भी खुद भी परेशान हो चुकी थी, मगर एक दिन रिश्ते वाली माँ जी ने ऐसा रिश्ता दिखाया जो मेरे वालिदैन को पसंद आ ही गया था। लड़के का अपना बिजनेस था, उसके घर में उसके वालिदैन ही थे। वो बस अपने वालिदैन की अकलौती औलाद था। मुझे भी उमैर पसंद आया था, काफ़ी अच्छा था। मेरी शादी अब उमैर से हो गई और मैं ब्याह कर उसके घर चली गई। शुरू के कई दिन बेहद अच्छे गुजरे। उमैर मेरा बहुत ख्याल रखते थे, बिल्कुल इसी तरह उनके वालिदैन भी मेरा अच्छे से ख्याल रखते थे। मगर फिर एक दिन शौहर को बिजनेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर जाना पड़ा। मैं उसकी वजह से थोड़ा उदास हो गई, लेकिन खैर उमैर बाहर चले गए। दिन गुजरते जा रहे थे। मैंने घर के कामों में हाथ बटाना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं घर में फारिग रहकर क्या करती। इसी तरह एक सुबह का वक्त था जब हमारा गार्ड हाथ में कुछ पकड़े हाल में दाखिल हुआ था। मैंने उससे पूछा कि वो यहाँ क्यों आया है, तो उसने मेरी जानिब एक बॉक्स कर दिया। मैंने जो ही बॉक्स को खोलना चाहा, मेरी सास ने आकर बॉक्स को पकड़ लिया। मैं हैरान थी उनकी इस हरकत पर। वो मुझे बगैर कुछ भी कहे अंदर चली गई और उनके पीछे ससुर भी अंदर चले गए और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं कंधे उचकाती वापस अपने काम में लग गई। मैंने उस पर इतना ख़ास ध्यान ही नहीं दिया था। रात हुई तो मैं सो गई, मगर मेरा जहन एक बार भटक कर ज़रूर सास और ससुर की जानिब जा रहा था। न जाने इस बॉक्स में ऐसा क्या था जो मेरी सास ने इसे यूं इतनी फुर्ती से खींचा था और थोड़ा घबराती हुई भी लग रही थी। सुबह हुई तो मैं लॉन में आकर बैठी ही थी जब मैंने ससुर को बाहर से आते देखा था। मैं हैरानगी से उनकी जानिब देख रही थी। वो अपने ऊपर की चादर में न जाने क्या छुपा रहे थे। या मुझे ऐसा महसूस हुआ था क्योंकि उनका एक हाथ चादर के अंदर था। मगर हैरानगी की बात यह थी कि ससुर की टांगों में हमेशा दर्द रहता था। ऐसे में वो कहाँ गए थे और ऐसी कौन सी बात थी जो वो बाहर निकले और मुलाजिम तक को नहीं बोला था। मैं आगे बढ़ी और सोचा कि चलो उनसे पूछ लूँ कि उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, मगर उन्होंने मेरी बात का साफ इनकार कर दिया। मैं हैरान तब रह गई कि जैसा कल हुआ था बिल्कुल वैसा ही आज हुआ। ससुर और सास दोनों कमरे में चले गए। मैं उनके पीछे कमरे तक गई ही थी कि सास ने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं ताज्जुब से ये सब कुछ देख रही थी। कान लगाकर मैंने सुनना चाहा कि अंदर वो क्या बातें कर रहे थे, मगर अंदर से मुझे शोर ही सुनाई दिया। मैं हैरान थी कि अंदर तो सास और ससुर सिर्फ दो लोग थे, फिर इतना शोर क्यों था। खैर मैं सर झटक गई और अपने कमरे में आ गई। ऐसे ही दिन गुजरते जा रहे थे और मेरे ससुर रोज़ यूं ही सुबह सुबह न जाने कहां से घर आते और ऐसा मालूम होता कि उनके हाथ में भी कुछ मौजूद है जो मुझे हरगिज़ नहीं दिखाना चाहते थे, मगर मेरे अंदर तजस्सुस जागा था कि मैं इसे जान सकूं। कि एक सुबह यूं ही वो वापस आए तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि इस बार मुझे पता चल चुका था कि इनके साथ में क्या है। शायद ये वो चीज़ ना हो, कुछ कह नहीं सकते, मगर मुझे शक तो था ही। उनके हाथ में एक फ़िल्म की सीडी थी। मैं हैरान थी कि क्या सास ससुर फिल्म देखते हैं। इन्हें सोचूं में गुम एक दिन मैंने फ़ैसला किया सास और ससुर क्या देख रहे हैं। जो ही ससुर वो फिल्म की सीडी पकड़े कमरे में दाखिल होकर दरवाज़ा लगाने लगे तो मैं भी उनके पीछे फ़ौरन लपकी। मैंने उन्हें बोला कि वो दरवाज़ा यूं बंद करके अंदर क्या कर रहे हैं, जिस पर उनके चेहरों का रंग उड़ गया। मगर मेरे ससुर ने जवाब दिया कि वो फिल्म देखते हैं। मैं उनके जवाब पर हैरान को नज़रों से उन्हें देख रही थी। अगर वो फिल्म देखते हैं तो उन्हें सब के दरमियान क्यों नहीं देखते, या फिर दरवाज़ा बंद करके ही फिल्म देखने की क्या ज़रूरत है। मुझे कहीं ना कहीं इन पर शक तो हुआ था, मगर खामोश रही और वहाँ से चली गई। उन्होंने दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं दरवाजे के पास आई और कान लगाए ताकि सुन सकूं कि आप वाकई वो फ़िल्म देख रहे हैं या सिर्फ एक झूठ है। मगर अंदर से मुझे शोर की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, जिस पर मुझे थोड़ा बहुत यकीन हो गया। क्या पता वो वाकई फ़िल्म देख रहे हों। अब ऐसा रोज़ होने लगा था। रोज़ मेरे ससुर खुद फिल्म की सीडी लाते और मेरी सास और ससुर अपने कमरे में जाते, दरवाज़ा बंद करते
اور فلم دیکھنے لگ جاتے، جبکہ میں باہر پریشان ہوتی رہتی تھی۔ ایک دن میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی، اپنی بے چینی ختم کرنے کا بس یہی ایک راستہ تھا۔ میں نے اسے ہی اپنانے کا سوچا۔ اگلے دن میں حیران رہ گئی کہ میرے سسر سی ڈی لے کر ہی نہیں آئے تھے، بلکہ وہ گھر سے ہی نہیں نکلے تھے، نہ ہی کوئی باکس وغیرہ آیا تھا۔ اب میں تعجب میں تھی، میں اسی انتظار میں تھی کہ کب سی ڈی آئے۔ 2 سے 3 دن گزرے مگر میرے سسر گھر سے باہر کہیں نہیں گئے۔ میں نے باتوں باتوں میں ان سے پوچھا تو وہ بولے، میں تو جانتی ہوں کہ ان کی ٹانگوں میں کتنا درد رہتا ہے، اس لیے وہ نہ جا سکیں۔ میں ان کے جواب پر مطمئن ہونے کی بجائے حیران تھی۔ ان کی ٹانگوں کے درد کا تو مجھے علم تھا، مگر وہ تو شروع سے تھا، اور سی ڈی تو وہ پہلے بھی لاتے تھے، پھر اس وقت انہوں نے ایسا کچھ کیوں نہ بولا؟ میں نے انہیں یہی جواب دیا، میری بات سنو۔ وہ تھوڑا گھبرا گئے۔ میں ان کی اگلی کارروائی پر ششدر رہ گئی۔ جب وہ سختی سے بولے کہ میں ان کی باتوں میں زیادہ ٹانگ نہ اڑاؤں، میں حیران ہوتی وہاں سے چلی گئی۔ مجھے تو ان سے تھوڑا خوف بھی محسوس ہوا تھا۔ جس طرح انہوں نے مجھے ایسا بولا تھا، اب میرا شک یقین میں بدلا جا رہا تھا کہ لازمی کوئی نہ کوئی بات تو ہے۔ ٹھیک اگلے دن ہی وہ سی ڈی لے آئے اور پھر اس فلم کو ساس کے ساتھ دیکھنے کے لیے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں بھی فوراً ان کے پیچھے لپکی۔ وہ ڈر بھی لگ رہا تھا، مگر میں ہمت رکھتے ساس سسر کے پاس پہنچی اور ان سے بولا کہ مجھے بھی یہ فلم دیکھنی ہے۔ دراصل میں نے 2-3 دن سے یہی سوچا تھا کہ میں بھی فلم دیکھ لوں گی تو جو شک ہے وہ بھی دور ہو جائے گا، مگر سسر کی بات سن کر میں دنگ رہ گئی جب انہوں نے مجھے یہ کہتے منع کر دیا کہ میں یہ فلم نہیں دیکھ سکتی۔ میں نے حیرت سے ان سے وجہ پوچھی کہ آخر میں یہ فلم کیوں نہیں دیکھ سکتی، جس پر انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ہمارے زمانے کی فلم ہے، اس لیے تم اسے نہیں دیکھ سکو گی۔ اتنا کہہ کر انہوں نے دروازہ بند کر لیا تھا۔ اب میں باہر کھڑی سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی کہ کیا بات ہوئی بھلا؟ آخر ان کے زمانے کی فلم اگر میں دیکھنا چاہتی تھی تو مجھے کیوں روک رہے تھے؟ میں باہر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد سسر اور ساس باہر نکل آئے تھے۔ میں نے ان سے کچھ بھی کہنے کا ارادہ ترک کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو انہیں مجھ پر شک ہو جائے، اس لیے میں خاموشی رہی۔ سسر کے چہرے پر مجھے تھوڑی پریشانی بھی نظر آئی۔ میں سوچ میں گم ہو گئی تھی۔ دن گزر گیا مگر میرے سوالوں کے جواب مجھے نہ مل سکے۔ رات ہو گئی اور میں اپنے کمرے میں سونے کے لیے لیٹ گئی۔ میری ساس اور سسر بھی اپنے کمرے میں چلے گئے۔ رات کا آخری پہر تھا جب میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے اپنے کمرے میں گھٹن کا احساس ہوا تو میں باہر نکل آئی، اور جو ہی میں ہال میں داخل ہوئی تو میں دنگ رہ گئی، کیونکہ 2 لوگوں کو میں نے مین دروازے کے باہر دیکھا تھا، جنہیں دیکھ کر میں حیران رہ گئی کہ آخر وہ کون تھے۔ میرا دل کیا کہ اندر چلی جاؤں، مگر ہمت کرتی باہر گئی۔ انہوں نے پوچھا کہ وہ لوگ آخر کون ہیں۔ دونوں کے چہروں پر چادر تھی جس کی وجہ انہیں دیکھ نہیں سکی تھی، مگر اچانک میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ گھبراتے دل کے ساتھ ہی وہیں زمین بوس ہو گئی۔ مجھے علم نہیں ہو سکا تھا کہ وہ دونوں شخص کون تھے اور ہمارے گھر میں کیا کر رہے تھے آخر۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میں کمرے میں موجود تھی۔ میرے سر میں درد اٹھتا محسوس ہوا تھا۔ میں کمرے میں کیسے آئی تھی مجھے کچھ اندازہ نہیں تھا۔ مجھے فوراً رات کا منظر یاد آیا تھا تو میں باہر کی جانب بھاگی جہاں پر میرے ساس اور سسر بیٹھے تھے۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر فوراً مجھے بٹھایا۔ میں نے پوری بات انہیں بتا دی کہ کیسے میں نے 2 لوگوں کو دیکھا تھا۔ میں بہت پریشان تھی۔ ان کی بات سن کر میں تھوڑا شرمندہ ہو گئی۔ جب میری ساس نے کہا کہ میں انہیں بلا لیتی ہوں اگر ایسی کوئی بات تھی، مگر میرے ذہن میں اس وقت یہ سوچ آئی نہیں تھی۔ ساس کے کمرے کا دروازہ بند تھا اس لیے میرا دھیان ہی نہیں گیا تھا، لیکن سسر کی بات سن کر میں مزید حیران رہ گئی جب انہوں نے مجھ سے کہا کہ وہ صرف میرا وہم ہوگا۔ میں نے پریشانی اور اچنبے سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ میں انہیں سمجھانے کی بہت کوشش کی کہ وہ میرا وہم نہیں تھا، مگر ان کی اگلی حرکت پر میں دنگ رہ گئی جب انہوں نے گارڈ کو بلایا اور اس سے پوچھا کہ کیا کل رات یہاں 2 آدمی آئے تھے۔ میں نے گاڑی کی جانب دیکھا۔ میں حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ جب اس نے جواب دیا وہ بولا وہ ساری رات ڈیوٹی پر جاگ رہا تھا مگر کوئی بھی گھر میں داخل نہیں ہوا۔ اگر ایسا ہوتا تو اسے ضرور پتہ چل جانا تھا۔ دوسرے 2 گارڈز کا بھی یہی کہنا تھا۔ میں بالکل پریشان ہو چکی تھی۔
اب تو مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میں پاگل ہو رہی ہوں۔ میں نے سمجھانے کی بہت کوشش کی، مگر میری سانس نے مجھے پرسکون کیا کہ میں کچھ دن کے لیے صحیح سے کچھ کھا پی نہیں رہی، اس لیے شاید کمزوری کی وجہ سے میں گر گئی ہوں گی۔ ان کی بات پر میں خاموش ہو گئی۔ سارا دن میرا سوچوں میں گزرا تھا کہ ابھی مجھے لگتا ہے کہ وہ میرا وہم ہے، اور کبھی مجھے ایسا لگتا کہ واقعی وہاں پر میں نے کسی کو دیکھا تھا اور اسی میں سے کسی ایک شخص نے مجھے بے ہوش کیا تھا۔ کیا سچ تھا کیا جھوٹ، میری سمجھ سے باہر تھا۔ رات کے 8 بج رہے تھے جب میں نے سسر کو باہر جاتے دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ میں بغیر کچھ بھی سوچے سمجھے ان کے پیچھے لپکی کہ شاید مجھے کچھ پتہ چل سکے، شاید میں یہ جان سکوں یہ فلم کا راز کیا ہے جو وہ اکیلے کمرے میں بند ہو کر دیکھتے ہیں۔ گاڑی ہونے کے باوجود وہ چل رہے تھے۔ میں چوری چھپے ان کے پیچھے جا رہی تھی اور اس دکان میں داخل ہو گئے۔ شاید وہ سیڈی والی دکان تھی۔ 10 منٹ تک وہ اس دکان سے نکلے۔ وہ جو ہی نکلے میں حیرت سے انہیں دیکھنے لگی۔ ان کے ہاتھ میں واقعی ہی ایک سیڈی تھی۔ ان کے جاتے ہی میں دکان میں گئی۔ میں پوری طرح سے شک کے دائرے میں باہر آنا چاہتی تھی، اسی وجہ سے میں نے دکاندار سے کچھ پوچھنا چاہا، مگر پھر کچھ سوچتے وہیں پر میں رک گئی اور کچھ سی ڈی خرید کر واپس گھر کی راہ لی۔ گھر آ کر میں نے ساس سسر کا کمرہ بند کیا۔ میں رک گئی دکاندار سے سوال کرنے کے لیے، کیونکہ کیا پتا وہ سسر کو بتا دیتا، جس کی وجہ سے مجھے مشکل بھی پیش آ سکتی تھی اور میں فی الحال ایسا کوئی خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ اس لیے میں اس دکاندار سے کچھ نہیں پوچھا۔ جو مجھے کرنا تھا وہ خود ہی کرنا تھا۔ اگلے دن دوپہر کو سسر وہ سی ڈی لے آئے۔ میرے دماغ میں اچانک ایک بات آئی تھی جو میں نے ابھی نوٹ کی تھی۔ سسر وہ سی ڈی جو صبح لاتے تھے اب مختلف اوقات میں لا رہے تھے، کبھی رات کو تو کبھی صبح کو اور کبھی دوپہر کو۔ مگر ایسا کیوں؟ اب اس بات نے مجھے الجھا دیا تھا۔ خیر میں فوراً اپنے سسر کے پاس پہنچی اور ان سے بولا کہ مجھے بھی ان کے زمانے کی فلم دیکھنی ہے، چاہے فلم کیسی بھی ہو مجھے دیکھنی ضرور ہے۔ جس پر سسر نے مجھے گھورا اور اس پر مجھے بے حد سختی سے منع کیا کہ وہ فلم میں نہیں دیکھ سکتی، میں اسے نہیں دیکھ پاؤں گی اور ہم فلم ادھوری نہیں چھوڑتے۔ سسر یہ کہتے وہ خود کمرے میں بند ہو گئے جہاں ساس پہلے سے موجود تھی، مگر مجھے یہ چکر سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ خیر مجھے فون آیا۔ میں نے جو ہی کال سنی تو حیرانگی کے ساتھ خوش بھی ہو گئی۔ میرے شوہر پرسوں گھر واپس آ رہے تھے۔ میں نے فلم کی جانب سے سر جھٹکا اور خود کی تیاریوں میں لگ گئی۔ شاید میں بہت زیادہ سوچ رہی تھی، ویسے بھی جس قدر سسر غصے میں تھے کیا پتہ وہ میرے ساتھ کیا کرتے۔ بہتر تھا میں اس معاملے سے دور رہوں، اور میں نے یہی سوچا بھی تھا۔ رات کا وقت تھا، میں باہر بیٹھی تھی جب سسر اچانک باہر نکلے۔ میں فوراً لون کی کرسی سے اڑتی ایک درخت کی اوٹ میں چھپ گئی۔ سسر نے مجھے دیکھا نہیں تھا، وہ فون پر چلا کر کسی سے بات کر رہے تھے اور ساتھ میں ادھر ادھر دیکھ بھی رہے تھے۔ میں حیرانگی سے ان کی جانب دیکھ رہی تھی۔ اس درخت سے نکلتے ہی تھوڑا قریب والے درخت کی ایٹ میں چھپ گئی تاکہ سسر جو باتیں کر رہے تھے مجھے وہ صاف سنائی دے سکیں۔ اور پھر ایسا ہوا، سسر نے جو ہی بولنا شروع کیا مجھے لگا میں نے غلط سن لیا ہے۔ سسر کی باتیں سن کر جیسے مجھ پر آسمان گرنے والا تھا۔ میں حیرت سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ میرا ان پر جو شک تھا وہ یقین میں بدل گیا تھا۔ وہ اندر چلے گئے اور میں بھی اندر چلی گئی تھی، مگر میرے ذہن میں ان کی باتیں گھوم رہی تھی جو مجھے پریشان کر رہی تھیں۔ اگلے دن بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ آدھی سچائی کا تو مجھے علم تھا، مگر سارا سچ جاننے کے لیے مجھے یہ جاننا تھا کہ ساس اور سسر کمرے میں کیا کرتے ہیں۔ اگر وہ واقعی فلم دیکھتے ہیں تو اس فلم میں ایسا کیا ہے جو مجھے دیکھنے سے وہ منع کرتے ہیں، وہ بھی اتنے سخت طریقے سے؟ مجھے سب جاننا تھا، اور مجھے اتنا تو پتہ چل ہی چکا تھا سسر خود مجھے سب نہیں بتائیں گے، نہ جاننے دیں گے، تو سب کچھ مجھے کسی نہ کسی طریقے سے خود ہی سر انجام دینا ہوگا تھا۔ سسر سی ڈی لے آئے، مگر اس بار میں نے کوئی ضد نہیں کی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی اندر کمرے میں چلے گئے۔ میں آرام سے حال میں بیٹھی رہی۔ میں نہیں چاہتی تھی وہ عمل میں نے سوچا ہے اس وجہ سے انہیں مجھ پر شک ہو جائے۔ میں آخر اس راز کے بارے میں پتہ کرنا چاہتی تھی، اس لیے میرا خاموش رہنا زیادہ بہتر تھا۔ میں اپنے کمرے میں جاتی تیاریاں کرنے لگی۔ کل میرے شوہر نے آ جانا تھا۔ میں مختلف ملازمین کو ہدایت دینے گئی اور مکمل دھیان کام کی جانب کر لیا۔ اب بس انتظار تھا تو کل کے دن کا، تاکہ اس راز سے پردہ اٹھایا جا سکے، اور آخر انتظار ختم ہو ہی گیا۔ کل کا دن بھی آ گیا۔ میں شدت سے سسر کی سی ڈی لینے جانے کا انتظار کرنے لگی تھی۔ میری ساس لون میں بیٹھی تھی۔
मैं मुलाजमीन को देखने का बहाना बनाती उठकर अंदर की जानिब आ गई। मुझे पता था बस कुछ ही देर में वो सीढ़ी लेकर आ जाएंगे। तभी अपने सोचे फैसले के मुताबिक मैं सास और ससुर के कमरे में छुप गई कि आखिर आज पता लग जाना चाहिए कि वो क्या फिल्म देख रहे थे। जब वो मुझसे छुपा रहे थे, मेरे शौहर को भी आने में थोड़ा वक्त था, मगर मुझे पहले इन सब बातों के बारे में पता करना था। मेरे ये सब सोचते सास और ससुर अंदर कमरे में दाखिल हो गए और उन्होंने सीडी को प्ले किया। वो फिल्म शुरू हो गई। मैं ध्यान से इसे देख रही थी और जैसे जैसे मैं देख रही थी मैं शर्म के मारे पानी पानी हो गई। मैं हैरान थी तो आखिर ये बात थी। आधे घंटे के बाद वो फिल्म ख़त्म हो गई। मैं गानो सम वहीं बैठी रही। मुझे पता नहीं था कि अगर सास और ससुर को मेरे यहाँ होने के बारे में पता चल गया मेरे साथ वो क्या करेंगे। मैं अपने प्लान का इंतज़ार करने लगी। 5 ही मिनट गुजरने थे जब इनके दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने जूं ही दरवाज़ा खोला तो वो दंग रह गए और मैं भी फ़ौरन उठकर बाहर की जानिब लपकी। वो मुझे अपने कमरे से बाहर आता देखकर हैरत में पड़ गए। सास और ससुर को इल्म हो चुका था कि मुझे सब पता चल गया है, तब भी वो मुझे गुस्से से घूर रहे थे। मैं इनसे बोली कि मैं वो खुद अपनी कहानी बयान करें बजाय इसके कि मैं बयान करूं। मेरी बात पर वो हैरत में थे, मगर मेरे साथ खड़ी पुलिस के ज़रा सख्ती बरतने पर वो राज़ी हो गए। मेरे शौहर भी आ चुके थे। वो भी हैरान थे जब मेरे ससुर ने बोलना शुरू किया। हाँ, हमने ये सब कुछ किया है। हम एक गैंग के लीडर थे। हमारे साथ 2 और आदमी थे। हम सालों से इस काम में हैं और इस काम को सर अंजाम दे रहे हैं। हमारा काम लड़कियों के अगवा का है। कई लड़कियों को हम बाहर के मुल्क भेज देते हैं। उनमें से कुछ से भीख मंगवाते हैं या हाथ पांव तोड़ देते हैं उनके, और इनमें से कई लड़कियों को ज़बरदस्ती हम गलत कामों में लगाते हैं या फिर उनके जिस्म में ड्रग्स वगैरह भरकर उन्हें स्मगल करते हैं। हमारा पूरा गैंग था। हम ये काम काफ़ी सालों से कर रहे थे और अब तो हमारे कदम अच्छी तरह यहाँ जम चुके थे, इसलिए हमें कोई पकड़ नहीं पाया था। हमारा रोज़ का काम कैसा जा रहा है इसको जानने के लिए हम सीडी को आम गाहक की तरह दुकान से ख़रीदते और फिर इस सीडी को देखते। कोई गलती होती तो 1 मिनट कॉल करके बता देते ताकि हमें कोई ट्रिप ना कर पाए। ये सारी दौलत हमने ऐसे ही बनाई है। पता नहीं इस लड़की को कैसे इल्म हो गया। मैं तो इसे पहले ही मरवा देना चाहता था, मगर इससे पहले ये हम तक पहुंच गई। ससुर मुझे गुस्से से घूरते हुए बोले, जिस पर मैं हैरान थी। मेरे शौहर भी हैरानगी से खड़े थे। इन्होंने कभी सोचा नहीं था कि कई सालों से वो इस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। उस रात उन्हें सब बातों को करते मैंने ससुर को सुना था और उन 2 आदमियों को देखना मेरा कोई वहम नहीं था, बल्कि वहाँ एक ससुर और दूसरा उन्हीं के साथ मिला कोई शख्स था। गार्ड को भी ससुर ने अपने साथ मिला लिया था, हत्ता कि वो सीडी वाला भी उनके साथ मिला हुआ था। वो वक्त इसलिए बदल देते ताकि किसी को इन पर शक ना हो। मेरे शौहर काफ़ी शर्मिंदा थे। पुलिस उन्हें ले गई और उनके ज़रिए बाकी सबको गिरफ्तार कर लिया था। कितनी अजीब बात थी ना। हमने वो घर छोड़ दिया। मैं पढ़ी लिखी थी, मैंने जॉब की। मेरे शौहर ने वो सारा पैसा एक ट्रस्ट को दे दिया। हमने मिलकर जॉब की। आज ज़्यादा बड़ा ना सही, मगर सालों बाद हमारा एक छोटा सा कारोबार है। हलाल की कमाई है जिसे शौहर आगे लेकर जा रहे हैं। मैं खुश हूँ कि शौहर जल्दी संभल गए, मगर हर लड़की को मैं यही कहना चाहूँगी, कभी भी माँ बाप को छोड़कर घर की दहलीज मत पार करो। वो लोग जो भी आपका साथ देने का दावा करते हैं, आप नहीं जानती कि वो असल में आपके दुश्मन हैं। अगर वाकई वो आपको चाहते हैं तो वालिदैन के सामने लेकर जाते, ना कि चोरी छुपे आपको घर से भागने की सलाह दें, क्योंकि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती है। मेरे दोस्त, वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।